اور رات دے ٹائم ہو گیا ہے، تہاڈے عقیدے نو سلام ہے، اور اس جشن پاک دے وچ میرا دل بن گیا صبح دے جشن دے وچ ہون تک جتنے پڑھن شیعہ ذاکر پڑھن شیعہ علماء پڑھن انہاں شیعہ دیاں گلاں کیتیاں، اج میرا دل لے میں چاچیاں پورے پنڈال نو لے کے میرا اپنا دل بن گیا قرآن دی قسم پورا پنڈال لے کے اج میرا دل لے میں جاواں گولڑا شریف بیٹھے ہو یار جشن چاہے بیٹھے تھوڑا بولیا کرو، میرا دل میں سارے نو لے کے جاواں گولڑا شریف، سارے شیعہ دیاں گلاں کیتیاں، اج میرا دل ہے شیعہ دے اہل سنت بھائیاں دے پیشوا بہت بڑے پیر پیر نصیر الدین نصیر انہاں دیاں چار سترہ جناب نو سنائی جاواں، حسین بادشاہ دا جشن ہے تسی جشن مناوے آئے، اج میرا دل نے سارے جشن پڑھیا ہے میں جشن منا کے جاواں، اپنے اپنے حصے دی خیرات لے کے جانیے، اج سارے آؤ میرے نال چلیے گولڑا شریف، پیر نصیر الدین نصیر بہت بڑے عالم بہت بڑے واعظ میرے اہل سنت بھائیاں دے پیشوا بہت بڑے عالم پوری دنیا جو عالم آ کے پڑھیندے رہے، میں عزت حسین بادشاہ دیا سترہ پیا پڑھدا، نیاز مولا جڑے جشن سنن آئے ہو سر چاویا او آدے پئے ن، بہت بڑے عالم ہیں پوری دنیا جو عالم آ کے پڑھیندے رہے، او آدن میں جتنا علم حاصل کیتا ہے جتنا علم حاصل کیتا ہے جتنا بھی علم میں حاصل کیتا ہے ادھر نچوڑ میں ایو کڑیا ہے، حب شبیر نہیں تو عبادت ہے حرام، بولے تھوڑا عقیدے بول دین مجلس حسین دے وچ جشن دے وچ آ کے، وہ دن حب شبیر نہیں تو عبادت ہے حرام، حب شبیر نہیں تو جشن سنن آئے حسین بادشاہ دے جشن دے وچ آ کے چپ بندہ سونا نہیں لگتا، حب شبیر نہیں تو عبادت ہے حرام، نہ نمازیں نہ روزے نہ سجود نہ قیام، حج و تصابی و زکاة و احرام نہیں مقبول، اللہ کو بے حب امام نہیں مقبول، اللہ کو بے حب سر چلے وچ اچھی والے ہو نہیں مقبول، اللہ کو بے حب امام اگلی دو سترہ نچوڑ دیتا ہے انہاں نہیں مقبول، اللہ کو بے حب امام یہ میری فراست ہے نہ کہ نادانی ہے، ارے حب اولاد علی شرط مسلمانی ہے، بہت مہربانی تڑیاں دینی ہو میں حسین بادشاہ جی، اما تنو وستہ رکھے اور آباد و شاد رہو، سارے مل کے سلوات پڑھو نا جشن علی، نہیں بابا نے جشن اچ بیٹھے ہو یار کیوں تھک کے سلوات پہ پڑھ دیو، تہاڈیاں دنیاں میں آباد و شاد رہو، اج میرا اپنا دل بن گیا کوئی ماحول ایسا ہے کہ میں اج چاچیاں سمیت پورے ملک دے عزاداراں کو لوں داد بھی لے کے جاواں اور دعا بھی لے کے جاواں، حسین بادشاہ دی عظمت کیا ہے توقیر کیا ہے، بڑا اوکھا جہا ٹائم اور اس بڑے اوکھے جہے ٹائم وچ میں بڑی اوکھیاں جیاں سترہ شروع کرن لگا، نیاز مولا سر چویا ہے بڑے زیرک ذہن میرے سامنے موجود ہیں، اور میں اگے بھی دسیا کہ میں جشن اج پڑھنا نہیں میں جشن مناونا ہے، آئی ترے شعبان آ کے پن لو تسا بھی منگو میں بھی پنا، سارے مل کے سلوات پڑھنا حسین بادشاہ دی عظمت، ہاتھ بلند کر کے بھائی، بڑا سونا ماحول ہے، اور قرآن کی قسم ہے میں اتنا اگر پند کر کے آیا تو چکشیاں لے جو کچھ میں لے کے آیا یہ ادب دے پھول ہیں، سارے جھولیاں پھیلاؤ اور میں تمہیں تحفہ دے کے جاوا، ہے اجازت میں بابا میں قصیدہ پڑھا، نظم ہے حسین بادشاہ دی عزت تے، بڑی اوکھی شے جڑا بندہ سمجھ کے بھی نہ بولیا اس بندے میرے نال بالکل بھی نہیں بولنا، اس بندے نو بالکل بھی نہیں سمجھ آؤندی جڑا بندہ پورا ہی وانا دو ترے روٹیاں نال کھا جاوے، میری گل ہی اس بندے نال ہے جڑا بندہ انہاں چیزاں نو سمجھدا ہے، جو حسین بادشاہ دی عزت تو آشنا ہے، ہم کیا
میں توجہ دا طالب ہاں، اکھیاں لیا صبح دا جشن سن دے پئے ہو، تھکے بیٹھے ہو، لیکن قرآن دی قسم میں دعویٰ پیا کرنا تہاڈی ساری تھکاوٹ منافق دے ویڑے جا پوسے۔ ہم کیا کہے کہ کیوں ہمیں پیارا حسین ہے؟ جڑے سمجھنے والے بندے بیٹھے ہو انہاں نال گل پیا کرتا۔ ہم کیا کہے کہ کیوں ہمیں پیارا حسین ہے؟ ہم کیا کہے کہ کیوں ہمیں پیارا حسین ہے؟ سر چلے سوچو تو یہ قرآن بھی، سوچو تو یہ قرآن بھی، سارا حسین ہے۔ ہم کیا بولو جشن بیٹھے ہو یار، بہت مہربانی، کیا بات ہے تہاڈی یار، تہاڈی سماعت نو سلام ہے۔ ہم کیا جڑے حسین بادشاہ دے نوکر بیٹھے ہو کہے کہ کیوں ہمیں پیارا حسین ہے؟ حسین کیڈا وڈا لجپال ہے، کیڈا وڈا کریم ہے، چکھیاں لیاؤں سچ چویا ہے۔ حسین بادشاہ دی عظمت پیا دسینا، مقام پیا دسینا، نیجے پیشائے بلند ہے، بلند ہے اعلان جیت کا، اب کہہ سکے گا کون کے، اب کہہ سکے گا کون کے ہارا حسین ہے؟ ہم کیا بہت مہربانی، جڑے بندے سمجھ گئے نو تو میرے نال بول پے۔ ذکر پرست بنو، ذاکر پرست نہ بنو۔ او حسین بادشاہ دے جشن، حسین بادشاہ جی کریمی دساواں، حسین بادشاہ جی عظمت دساواں۔ آنی حسین بادشاہ نے کتنی وڈی کرم نوازی کیتی ہے، سچا ویا ہے۔ راہب سے پوچھئے کبھی، فطرہ سے پوچھئے، راہب سے پوچھئے کبھی، فطرہ سے پوچھئے کیری گل، کشتی بوے میں ہو تو، کشتی بوے میں ہو تو، کنارہ حسین ہے۔ ہم کیا بولو یار، جشن بیٹھے ہو جی، بہت مہربانی، بہت مہربانی، تڑ کر دنیا میں سلوات پڑھو سارے حسین بادشاہ دے سکتے ہیں۔ گالے چکھیاں لیا حسین صرف تہاڈا اور ساڈا امام نہیں، مشکل کشا نہیں۔ آؤ تو نال لے کے
میدان محشر جاواں حسین کیڈا وڈا لجپال ہے کیڈا وڈا کریم ہے سچ وے بھائی اے تھا کو چھوڑ دیکھ لے میدان محشر میں انسان کو چھوڑ دیکھ لے میدان محشر میں امت کیا ہے نبی کا امت کیا ہے نبی کا سہارا حسین ہے ہم کیا بہت مہربانی تہاڈیاں زندگیاں ہوویں آباد و شاد رہو بالکل غاصب نہ بنا جڑے المال دے نوکر بیٹھے ہو المال دے مرید بیٹھے ہو قرآن دی قسم ہے بہت کمال سترہ ہیں جناب عباس سرکار دی عظمت دی ہن ترے دادے ختم ہو گئے ہن آ گئی چار دی رات اور اج رات ہے آمد الما والے دی وفاواں دے نہ خدا دی آمد ہے حکیم صاحب مدینہ دا شہر علی بادشاہ دا ویڑا ام البنین دی جھولی چکشیاں لے او جڑے منظر بنے او میں جناب نو منظر سناواں پروگرام ہے سارے دا سارے مل کے سلوات پڑھو دا مال دی عظمت تے میں جناب نو قصیدہ سناواں انج نہیں بھائی جتنی المال دی عظمت تہاڈے ذہن وچ بلند ہے اتنی بلند سلوات پڑھو سارے مل کے پنجاں دی حویلی یہ تے غازی مولا آیا اے پنجاں دی حویلی یہ تے غازی مولا آیا اے پنجاں دی حویلی یہ تے غازی مولا آیا اے غازی مولا آئے نا علی بادشاہ دے بیرج منظر کرے بہن پنجا دی حویلی ہے تے غازی مولا آیا ہے اللہ والے ہتھا غازی ہتھا اتے چایا ہے اللہ والے ہتھا غازی ہتھا اتے چایا ہے ہتھا اتے چاہتے تیرے سینے نال لایا پنجا دی حویلی بہت مہربانی توڑیا زندگیوں میں سجیو پہ ہو جتنا بول پہ ہو میں راضی ہاں آؤ تم دساواں چار شعبان نو منظر کے بہن جناب عباس تو چایا کہہ کے کتنی عظمت ہمارے علی دا بچڑا حسنین دا بھرا نیاز مولا سر چویا ہے اے علی دیا پتراں دا زہرا دے چین دا جھولے جبریل صدا جھولا حسین دا بولو یار جشن وچ بیٹھے ہو اے علی دیا پتراں دا زہرا دے چین دا جھولا جبریل صدا جھولا حسین دا رتبہ دملے اتے غازی ایسا پایا ہے رتبہ دملے اتے غازی ایسا پایا ہے خود حسنین جیدا جھولا جھولایا ہے پنجا دی حویلی کیا بات یار تہاڈیاں زندگیاں میں بہت مہربانی تو سجیو پے پڑھو جی پڑھو واہ واہ سبحان اللہ
جھولا جھولا رہے ہیں. واہ واہ, ہاتھ بلا نکال کے بھائی. پنجا دی حویلی ایک غازی مولا آیا ہے. اچھا اسی جشن منائیں نا, کوئی آوے نہ آوے ذکر نو پرواہ کوئی نہیں. بجا دسیں دا پیاں, بجا دسیں دا پیاں چٹھیاں نال سر چڑھیا ہے. جشن غازی دا ساڈے سینے ٹھنڈ پاندا ہے. بندیاں دی کیڑی گل اللہ آپ یاد آئے. بولو بولو کیا بات ہے یار, چٹھی لا لو سارے مل کے بولا بھائی. جشن غازی دا ساڈے سینے ٹھنڈ پاندا ہے. بندیاں دی کیڑی گل اللہ آپ یاد آئے. جتھے جتھے مولا تیرے سایا ہے, جتھے جتھے مولا تیرے علما دا سایا ہے, اتھے اتھے شیعہ تیرا جشن منایا ہے. پنجا دی حویلی کیا بات. بہت مہربانی, تھوڑی زندگیاں ہوئے میں ڈھیر سارا وقت پڑھ گیا اور بالکل تھوڑا جہا وقت دے وچ میں تھوڑا جہا ہور پڑھنا ہے اور میں سرکار دا جشن سناونا ہے. اگے سارے قصیدے بڑے اچھے انداز نال سارے ذاکر پڑھ گئے لیکن میرا دل ہے جو جہاں میں قصیدہ پڑھا ہے پورے قصیدے دے وچ میں جناب نو اے پورا شابان سناواں. جنہاں جنہاں دا علی امام ہے دو ہاتھ بلند کر کے بولو بولو علی لال کلندر. پورا شابان ایکو قصیدے دے وچ ہے پروگرام بابا, میں جشن سناواں. ہے شابان آ گیا ہے, شابان آ گیا ہے, شابان یکم تو لے کے پندرہ تک جتنے بھی قرآن رہل عصمت دے وچ نازل ہوئے انہاں سارے دی عظمت پہ دستا. چٹھیاں لو اپنے ذہن دے دریچے کھولو, اپنے ذہن بلند کرو. میں جناب نو بڑے سونے دے رنگ پورے شابان دے جشن سناواں. شابان دے وچ عزادار خوش ہیں, او اللہ خوش ہے, نبی خوش ہیں, ولی خوش ہیں, لیکن اللہ نے ساڈے واسطے جڑے انتظام کیتے نو انتظام دسن. شابان آ گیا ہے, جڑا بندہ اج بھی نہیں خوش خدا دی قسم ساری زندگی خوش نہیں ہو سکتا. اور زبانہ وہ چنگیاں جڑیاں فضیلت حسین فضیلت علی اس بولن. قرآن دی قسم ہے اللہ ہے زمانہ فقط انہاں دے ذکر اج بولن واسطے عطا کیتی ہے. اور علیحدہ بات ہے مولا درجات بلند کرے کہ لال حسن جیدی صاحب وہ فرمیندے ہیں کہ اپ ایک اور سرکار کھل گئے ہیں وہ زبانہ جڑیاں فضیلت علی اس بولن دی. خوشیاں دی آن پر دردی دی آسمان مومنا دی جان شابان آ گیا ہے. کیا بات, سارے بولو بھائی سارے بولو. تھوڑیاں زندگیاں میں سجو پے بہت مہربانی تعارفیا کر لینا. تری شابان دا دن گزاری بیٹھے ہو, تری شابان نو دنیا دکھاؤن آیا ہے. پوری کائنات منور ہے, پوری کائنات متر ہے. سچ کہے تری شابان دا تعارفیا کروانا کیا بھائی. تقدیر ہر پاس نور چھایا شبیر آ گیا ہے. سچ کہے شبیر آ گیا ہے. خوشیاں
شعبان آ گیا ہے. کیا بات کیا بات تخشیاں لے آؤں سارے مل کے بولو بھائی بہت مہربانی توڑیں دنیا میں تو سچ جو پے قران دی قسم میں شعر ایسا سناوا ہر حلالی ہر موالی جہاں ٹھار جاویں جڑے الوال نے اوتھے بیٹھے ہو تے دا دن گزر گیا چڑھ پیے چار شعبان دا دن چار شعبان دنیا دی کون آیا ہے میرے مولا سر تے کیویں بھائی دل وچ مواد دا احساس آ گیا ہے دل وچ مواد دا احساس آ گیا ہے الوال نے اوتھے بیٹھے ہو احساس آ گیا ہے تاریخ چل ہوئی آپاس آ گیا ہے مومنین باپ کے سامنے ذاکر نمید ظہیر عارف ڈنڈو وہ ذکر محمد والے محمد بیان کرنے کے بعد ذاکر بیت سید اسد عباس مشیا جی آپ سید کے سراد ذکر محمد والے محمد بیان فرمائیں گے. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ صلوات سلوات پڑھو محمد والے محمد آ ٹائم جیڑا ہے توانو داد دین دا وے ذاکراں نوں نہیں اور تواڈی ہمت دی گل ہے کہ اس ٹائم جیڑا ہے نا واقعی قسم خدا نے تواڈی ہمت ہے ذاکر تے رجدے ہی نہیں داد جنی دتی آ وہ نہیں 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 داد دیو اور دیو ذکر حسین چھوڑ کے ذکر خدا کیا ذکر حسین چھوڑ کے ذکر خدا کیا تو نے خدا بھی اپنا مخالف بنا لیا. جیو پہ سلامت رہو تسی نہیں بولنا تے میں چپ کر کے لے جانا آ ٹائم ہی ہے انج دے تواڈے تے گلا بھی کوئی نہیں ٹھیک ہے تے جے زباناں نہیں ہل سکدیاں تے ہاتھ ضرور اٹھن. ذکر حسین چھوڑ کے ذکر خدا کیا تو نے خدا بھی اپنا مخالف بنا لیا. ناراض ہے رسول او بد نصیب سوچ دن رات جاگ جاگ کے تو نے یہ کیا لیا. ہر سانس مبارک ہو یہ ہر یار مبارک دو شیر قصیدے دے سنانے نے ٹھیک ہے چنگے خریدار بنو دے تے اگے مال پجاواں گا نہ بنو گے تے چپ کر کے کٹ ہو جاواں گا. ہر سانس مبارک ہو یہ ہر یار مبارک ہر سانس مبارک ہو یہ ہر یار مبارک ہر سانس مبارک ہو یہ ہر یار مبارک شعبان کی خوشیوں کے یہ بجدا مبارک شعبان کی کوشش کرے آج تھوڑی جی کوشش کرنی ہے ہو سکے میرے حصے دی عبادت ہو جائے. شعبان کی خوشیوں کے یہ وجدان مبارک پہلی کو یہاں زینب اطہر کی ہے آمد. ایک ایک سطر تے میرے نال نال آونا ہے. پہلی کو یہاں زینب اطہر کی ہے آمد ایک پردہ نشی ہے در صفدر کی ہے آمد پھر تین کو پھر دوس کے سرور کی ہے آمد اور چار کو عباس دلاور کی ہے آمد اب تب جو حسن پاک کے دل بھر کی ہے آمد اور یار کو ہم شکل پائی
ਜਿਉ ਪੈ ਸਲਾਮਤ ਰਵੋ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਆਉਣ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਿਹਤਰ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਵਾਂ, ਜੋ ਤੀਨ ਕੋ ਆਇਆ ਹੈ ਸੁਣੋ ਇਸ ਕੀ ਕਹਾਣੀ। ਇੱਕ ਇੱਕ ਸਤਰ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾਲ। ਜੋ ਤੀਨ ਕੋ ਆਇਆ ਹੈ ਸੁਣੋ ਇਸ ਕੀ ਕਹਾਣੀ, ਦੇ ਜਿਸ ਨੇ ਪੈਗੰਬਰ ਕੋ ਬੜਾ ਪ੍ਰੇਮ ਜਵਾਨੀ, ਹਰ ਗਾਮ ਪੇ ਯਾਦ ਇਸ ਨੇ ਰੱਖਾ ਦੀਨ ਕਾ ਬਾਨੀ, ਔਰ ਦੀਨ ਕੇ ਦੁਸ਼ਮਨ ਕੀ ਕੋਈ ਬਾਤ ਨ ਮਾਨੀ, ਕੁਛ ਹੋ ਕੇ ਨਬੀ ਕਹਿਦਾ ਸੁਣਿਆ ਮੇਰੇ ਜਾਨੀ, ਮੈਂ ਖੁਸ਼ ਤੇਰੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਖੁਸ਼ ਤੇਰੀ ਨਾਨੀ। ਜੀਓ ਪੈ ਜੀਓ ਪੈ ਜੀਓ ਪੈ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਤੁਹਾਡੀ ਹਿੰਮਤ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਬੋਲ ਪਾਇਓ ਤੁਹਾਡੀ ਹਿੰਮਤ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਿਹਤਰ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਵਾ, ਅਸ਼ਿਜਾਰ ਕੋ ਅਨਮੋਲ ਸਮਰ ਇਸ ਨੇ ਦੀਏ ਹੈ। ਇੱਕ ਇੱਕ ਸਤਰ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਆਵਾਂ। ਅਸ਼ਿਜਾਰ ਕੋ ਅਨਮੋਲ ਸਮਰ ਇਸ ਨੇ ਦੀਏ ਹੈ, ਮਾਯੂਸ ਸਵਾਲੇ ਕੋ ਪਿਸਰ ਇਸ ਨੇ ਦੀਏ ਹੈ, ਬੇਜ਼ਰ ਕੋ ਬਿਬੂਜ਼ਰ ਕੋ ਬਿਜ਼ਰ ਇਸ ਨੇ ਦੀਏ ਹੈ, ਮਾਤੂ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਕੋ ਵੀ ਪਰ ਇਸ ਨੇ ਦੀਏ ਹੈ, ਯੇ ਕਾਮ ਤਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਤਾ ਮਗਰ ਇਸ ਨੇ ਦੀਏ ਹੈ, ਹੁਣ ਜੇ ਸੋ ਕੋ ਫਿਰ ਦੋਸ ਮੈਂ ਘਰ ਇਸ ਨੇ ਦੀਏ ਹੈ। سید اسد آباد بشاہ جی اور ان کے بعد ذاکر عبید ضمیر حسین رمان اور ان کے بعد خطیب آل محمد محمد علیم خطاب فرمائیں گے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ صلوات۔ ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰਾ ਰਸਾਲਤ, ਨਾਰਾ ਰਸਾਲਤ, ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਵਾਲ, ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ, ਹੁਸੈਨੀਅਤ, ਹੁਸੈਨੀਅਤ, ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ, ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ, ਬੁਰਾਏ ਖੁਸ਼ਨੂਦੀਏ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਬੁਲੰਤਰ ਸਲਵਾਤ। ਦੁਆਏ ਮੰਗਦਾ ਈ ਅਜ਼ੀਮ ਜਸ਼ਨੇ ਪਾ ਕੇ ਤੁਹਾਡਾ ਟੋਰਾਇਆ ਮਾਲਕ ਇਬਾਦਤ ਸ਼ੁਮਾਰ ਫਰਮਾਵੇ, ਜਿਤਨੇ ਨੇਕ ਮਕਾਸਦ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੋ ਖਾਲਕ ਅਕਬਰ ਤੁਹਾਡੇ ਪੂਰੇ ਫਰਮਾਵੇ। ਬਾਨੀਆਂ ਦੀ ਇਹ ਮਿਹਨਤ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਾਵਜ ਖਰਚ ਇਖਰਾਜਾ ਲੰਗਰ ਨਿਆਜ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਆਪਣੀ ਬਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਕਬੂਲ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਵਣ। ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਦਾ ਸਦਕਾ ਬਿਮਾਰਾਂ ਕੋ ਸ਼ਫਾ ਮਿਲੇ, ਬੇ ਔਲਾਦਾਂ ਕੋ ਔਲਾਦ ਮਿਲੇ, ਬੇਗੁਨਾਹ ਕੈਦੀਆਂ ਕੋ ਰਿਹਾਈ ਮਿਲੇ। ਅੱਜ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰੇ ਪਾਕ ਦਾ ਸਦਕਾ ਸਾਡੇ ਮਾਲਕ ਸਾਡੇ ਵਾਰਸ ਦਾ ਜ਼ਹੂਰ ਹੋਵੇ, ਅਸਾਂ ਇਸ ਕਾਬਲ ਬਣ ਜਾਈਏ ਜੋ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਕਦਮ ਬੋਸੀ ਔਰ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਹੱਕ ਦਾ ਬੋਲ ਬਾਲਾ ਹੋਵੇ, ਬਾਤਲ ਫਨਾ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਜੀ, ਜਸ਼ਨ ਪਾਕ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰ ਦੇ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਜੀ। ਅਬਰੇ ਕਰਮ ਕਾ ਭੀਗਤਾ ਸਾਵਨ ਹੁਸੈਨ ਹੈ, ਅਬਰੇ ਕਰਮ ਕਾ ਭੀਗਤਾ ਸਾਵਨ ਹੁਸੈਨ ਹੈ, ਔਰ ਕਿਤਨੇ ਹਸੀਨ ਲਫਜ਼ੋਂ ਕਾ ਆਂਗਨ ਹੁਸੈਨ ਹੈ। ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਹੋਣ। ਕਿਤਨੇ ਹਸੀਨ ਲਫਜ਼ੋਂ ਕਾ ਆਂਗਨ ਹੁਸੈਨ ਹੈ, ਮੁਮਕਿਨ ਨਹੀਂ ਕਿ ਹਸ਼ਰ ਤਲਕ ਕੋਈ ਇਸ ਕੋ ਮਿਟਾ ਸਕੇ, ਅਰੇ ਇਸ ਲਾਏ ਲਾ ਕੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਾ ਜ਼ਾਮਨ ਹੁਸੈਨ ਹੈ। ਕੁੱਲੇ ਮਾਲਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਹੋਣ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਜੀ। ਤਿੰਨ ਸ਼ਬਾਨ ਚਾਰ ਹਿਜਰੀ
شہر مدینہ محلہ بنو ہاشم خاتون جنت معظمہ حسین دی آغوش عفت وچ ایک اسم تو طہارت دا قرآن اترے جیندا خود نام اللہ نے سخی حسین رکھے. کوشش کرے بھائی عبادت مکمل ہو جاوے جی. بسم اللہ تواری زندگی ہمن اور کائنات عالم اساں او خوش نصیب لوگ ہاں جنہاں دے 14 ہادیاں دے نام مخلوق نے نہیں خود خالق نے رکھے ہیں. اور بادشاہ دے نام نامی اس میں گرامی خود اللہ نے سخی حسین رکھے. 4/17/3 شعبان دے حوالے نال پڑھ کے میں قصیدہ شروع کرنے لگا. نجات پا گیا فطرس کرم حسین کا ہے. نجات پا گیا فطرس کرم حسین کا ہے. ابھی زمین پہ پہلا قدم حسین کا ہے. ابھی زمین پہ پہلا قدم حسین کا ہے. ارے نشان سجدہ نہ ٹکرا نشان ماتم سے او نماز پڑھتا ہے یہ بھی کرم حسین کا ہے. کل ایمان نعرہ حیدری. فرش پہ 3 شعبان کو عرش کا پیشوا آ گیا. فرش پہ 3 شعبان کو عرش کا پیشوا آ گیا. فرش پہ 3 شعبان کو عرش کا پیشوا آ گیا. میری گل جناب تک پہنچ رہی ہے یا کوئی نہیں؟ فرش پہ 3 شعبان کو عرش کا پیشوا آ گیا. اے نیاز حسین اگلی گل سننی ہے بھائی. شعبان کو عرش کا پیشوا آ گیا. فرش پہ فتح سالی بھائی پوری تو جو کرنی ہے عرش کا پیشوا آ گیا. غزل کی تفسیر میں بلکہ روح کے ساتھ آ گیا. جی بسم اللہ کراں تواری زندگیاں ہون. کن تو کنزن کی تفسیر میں بن کے روح کے ساتھ آ گیا. بھائی اگلی سطر پوری توجہ کرنی ہے. اللہ بادشاہ قرآن دے وچ فرما رہے ہیں کیڑی گل. وہ چھپائی کی خزانہ تھا میں میرا کوئی پتا بھی نہ تھا. گواہ آ گیا. بھائی کیا بات ہے تمہاری سن دے زندگی ہم. جی بسم اللہ زندہ سلامت رہو بھائی. سارے شامل ہو عبادت مکمل ہو بھائی. ایویں نہیں جویں نعرہ لاون دا حق ہے ایویں نعرہ لاؤ بھائی. کل ایمان نعرہ حیدری. جی بسم اللہ تواری زندگی ہم. دیر دا ٹائم نہیں زاکرین کافی بیٹھے ہیں. اے ممبر تے ویلڈ نہیں ہونا. ڈیوٹی اتنی ہے جتنی سائیاں نے لکھی ہے. جتنی منظوری ہوئے اتنی نوکری ہو بندی ہے. جی بسم اللہ تواری زندگی ہمن. طول نہیں تمہید نہیں شیر پلنا چاہنا سخی حسین بادشاہ دے نام دے حرف ان چار. انہ چار حرفاں تو مراد کیا ہے آؤ تو کو دساں. ہے سے حسن حسن اس میں سینے سے ساکیے دو جہاں. یہ یاد اللہ کی عیبت بھی ہے نونِ ناد علی کی اجا. نونِ ناد علی کی اجا چارے عرفوں کی تصویر میں پنجتن کی بقا آ گیا.
ایک شعر سخی حسین بادشاہ دا پڑھ کے بھائیاں نو ٹائم دیوا بھائی. کوئی بات نہیں کوئی گل بات نہیں, ڈائریکٹ سیدھا پڑھا لگا میں. سخی حسین بادشاہ کس عزت مالک ہیں, کتنا بلند مقام ہے میرے بادشاہ دا. اللہ کا حسین ہے, اللہ حسین کا, اللہ کا حسین ہے, اللہ حسین کا, اللہ کا حسین ہے, اللہ حسین کا, اللہ کا, اللہ کا حسین ہے, اللہ حسین کا, اللہ کا. نیاز حسین اگلی گال سننی ہے بھائی, فرد ثانی پوری توجہ کرنی ہے. قرآن کہہ رہا ہے لا الہ حسین کا, مسجد نبی واقعہ ہر کے کو یاد ہے, توضیح نہیں تشریح نہیں, شعر پڑھتا مگر ایک بات ضرور کر سا. نبیاں دے سلطان دا سارے ہے سجدے, حسین بادشاہ دا ہے بچپن, ایویں خراما خراما چلتے ہوئے پانچ یا سات صفائیں عبور کر کے اپنے نانا جان دی پشتے اسوار ہو گئے. تین دفعہ اللہ دے نبی نے اللہ دی تسبیح دی تلاوت کیتی ہے, حسین بادشاہ پشتے اسوار ہیں. سات دفعہ اللہ دی تسبیح دی تلاوت کیتی ہے, حسین بادشاہ پشتے سوار ہیں. اگاں حد کوئی نہیں, ہن نبیاں دے سلطان نے سجدے سالا کے عرض کیتی, مالک اور کتنی دفعہ پا آواز توحید آئیے, اے میرا حبیب میرے تے حسین دے پیار دی حد نہ بڑا. بھائی کیا بات ہے, تہاڈے سامنے تہاڈی محبت وچ ایک سطر دا اضافہ کرن لگا, ان کیوں نہ آکھ دیواں جس بادشاہ دا نبوت مصلی بنے, ایسے عبادت گزار نو کریم کربلا دین. اس بادشاہ دا تارم میں نہیں کرا سکتا, فقط اتنے یاداں کڑی گل راضی ہے اس پہ اللہ, یہ اللہ کا راضی ہے, وہ ہے حسین جس کو ڈھونڈتی نہ